बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हमारी ज़िंदगी में परेशानियां क्यों आती हैं, हमारी ज़िंदगी में से सुकून और चैन करार क्यों ख़त्म हो गया है। तो प्यारी बहनों, याद रहे कि हमारी ज़िंदगी में 3 चीज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशानियां आती हैं। प्यारी बहनों, वो 3 काम मैं बाद में बताऊंगी। उससे पहले जब आप मुश्किलात में होते हैं तो अक्सर आप सोचते हैं कि अल्लाह कहाँ है। तो याद रहे कि इम्तिहान के वक्त उस्ताद हमेशा खामोश रहता है। जब देखने वाला देखकर, सुनने वाला सुनकर और सहने वाला सहकर खामोश हो जाए तो पक्का यकीन कर लेना कि इसका मुकदमा अल्लाह की अदालत में पहुंच गया है और अल्लाह ताला सब्र करने वालों का मुकदमा खुद लड़ता है। मेरी प्यारी बहनों, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन परेशानी की हालत में घर के एक कोने में दीवार से टेक लगाए बैठे हुए हैं और आपने अपनी कमली अपने चेहरे पर गिरा रखी है और अपना सर मुबारक घुटनों में दे रखा है और आप परेशान इसलिए हैं कि हर इंसान ईमान क्यों नहीं लाता। तो आपकी इस परेशानी को देखकर मेरे अल्लाह ने बड़े प्यार से फरमाया कि ऐ मेरे महबूब, हमने आप पर कुरान इसलिए तो नाज़िल नहीं किया कि आप मुशक्कत में पड़ जाएं, आप परेशान हो जाएं। आपके इस हसीन चेहरे पर गमगीनगी के आसार देखकर फरिश्ते गम में मुब्तला हो जाते हैं। तो जब आप लोग परेशान हों, जब और आप सजदों के दौरान अल्लाह को पुकारती हैं तो फिर मेरा अल्लाह आपकी पुकार पर जरूर जवाब देता है। हजरत अलीउल मुर्तजा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया कि जब मेरा जी चाहता है मैं अपने रब से बातें करूं तो मैं मुसल्ला उठाता हूँ, नमाज पढ़ने लग जाता हूँ, और जब मेरा जी चाहता है कि मेरा रब मुझसे बातें करे तो मैं कुरान उठाता हूँ, पढ़ने लग जाता हूँ। आज हमारी जिंदगी परेशानियों की कैद में है। कल तक माल में बरकत नजर नहीं आती थी और आज उम्र के अंदर बरकत का एक कतरा तक नजर नहीं आता। कल हमारे पास कुछ खाने पीने को नहीं था, इसके बावजूद भी भूख और प्यास का हम पर कोई असर नहीं पड़ता था। क्यों? इसलिए कि जिंदगी में पैसा तो नहीं था लेकिन सुकून था। लेकिन एकदम वक्त ने करवट बदली तो गुर्बत के जनाजे निकलते नजर आने लगे और अमीरी अरूज पर आने लगी। हम बहुत खुश होने लगे, हमारे पास पैसा आ गया। हमने 20 साल गुर्बत में गुजार दिए, लेकिन अभी 2 साल अमीरी के गुजरे नहीं थे कि कल्ब ने एक सर्द आह भरी और कहा कि वही गुर्बत ही अच्छी थी, क्योंकि उस गुर्बत के होने के बावजूद भी हमें सुकून था। सुकून ने हमारे दिल को रोशन किया हुआ था। तो मेरी प्यारी बहनों, आज अगर कोई शादीशुदा हजरात हैं तो वो परेशान हैं, कंवारी लड़कियां हैं तो वो अच्छे रिश्ते के लिए परेशान हैं, वालिदैन जिंदा हैं तो वो नाफरमान औलाद की वजह से परेशान हैं। गर्ज ये कि हर एक इंसान परेशान हाल दिखाई देता है। हमारी जिंदगी में परेशानियां सिर्फ 3 चीजों की वजह से आती हैं। पहली चीज जो हमारी जिंदगी से सुकून को निकाल देती है वो है हमने जब से अल्लाह ताला से मांगना छोड़ दिया, हम हर वक्त परेशान रहने लगे। प्यारी बहनों, यहाँ पर एक छोटा सा सबक आमोज वाकया याद आ गया। प्यारी बहनों, एक बादशाह था, वो इतना संग दिल था, इतना कोई जालिम था कि उसने तकरीबन 1 लाख मुसलमानों को शहीद कर दिया। उसे मुसलमानों से सख्त नफरत थी। उसे जैसे ही इल्म हुआ कि 4000 मुसलमान अभी जिंदा हैं तो फौरन अपनी फौज को साथ लेकर मुसलमानों के इलाके में पहुंच गया। तो जैसे ही मुसलमानों को पता चला कि वो बादशाह हमें मारने के लिए हमारी तरफ आ रहा है, वो सारे के सारे लोग जमीन के नीचे आबाद हो गए। अब जैसे ही उस बादशाह को उन मुसलमानों के बारे में इल्म हुआ तो उसने चारों तरफ से नाके लगवा दिए और अपनी फौज को वहाँ खड़ा कर दिया कि कोई भी मुसलमान यहाँ से बचकर नहीं जाना चाहिए। और फिर जमीन के अंदर पानी छोड़ दिया और उस सैलाब की वजह से वहाँ 4000 मुसलमान खत्म हो गए। उसके बाद एक मरतबा कुछ यूँ हुआ कि वो बादशाह अपने घोड़े पर सवार था और उसके सामने मुसलमानों की 4 सफ़ें लगी हुई थी। अपने सिपाहियों को उसने हुक्म दिया कि सबकी गर्दनें तलवारों के साथ काटते जाओ, किसी पर रहम नहीं खाना। अब जैसे ही फौजियों को यह हुक्म मिला, सारे मुसलमानों को शहीद करते गए। अब पहली सफ के अंदर एक बुजुर्ग
بزرگ کھڑا تھا، اس نے جیسے ہی دیکھا کہ یہ پوری صف جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے تو اس نے جلدی سے چھلانگ لگائی اور دوسری صف میں کود گیا، آخر میں جا کے کھڑا ہو گیا۔ اب دوسری صف کی باری آئی، تمام مسلمان ختم ہوتے گئے، اب وہ تیسری صف میں کود گیا تو اس کی یہ حرکت دیکھ کر بادشاہ بڑا خوش ہو رہا تھا۔ اب بابا جی نے جیسے ہی دیکھا کہ تیسری صف بھی ختم ہونے والی ہے تو اس نے ایک دم کود لگائی اور چوتھی صف تھی اس صف کے اندر چلا گیا۔ اب جیسے ہی بادشاہ نے اس کو اس جگہ پر دیکھا تو وہ اور زیادہ خوش ہونے لگا کہ دیکھو کیسے موت سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب جب وہ آخری اور چوتھی صف ختم ہونے لگی تو جیسے ہی اس کی گردن پر سپاہیوں نے تلوار رکھی تو بادشاہ نے حکم دیا رک جاؤ، ابھی سے کچھ مت کہنا۔ پھر اس بابے کو اپنے پاس بلا کر کہا کہ میں تیرا بڑا ہی عجیب سا منظر دیکھ رہا ہوں، میں جاننا چاہتا ہوں کہ تو اس طرح کیوں کود رہا تھا۔ تو بابا جی نے کہا کہ مجھے پکا یقین تھا کہ میں موت سے بچ جاؤں گا، مجھے اللہ پر بھروسہ ہے کہ وہ مجھے بچا لے گا۔ جیسے ہی اس نے زور سے کہکا لگایا تو اس کے منہ میں جو چیز تھی وہ زمین پر گر گئی۔ اب جیسے ہی وہ نیچے ہوا تو چیز ابھی اس کے ہاتھ میں نہیں آئی تھی کہ گھوڑا ڈر گیا۔ اب بادشاہ نیچے کو لٹکا ہوا تھا کہ اس کا ایک پاؤں سم کے اندر تھا۔ گھوڑا جیسے ہی ڈرا تو وہ بھاگنے لگا۔ اب زمین جو تھی نیچے پتھریلی تھی، بادشاہ لٹکا ہوا ہے، گھوڑا بھاگتا جا رہا ہے۔ بادشاہ کے سپاہیوں نے بڑی کوشش کی کہ گھوڑے کو روک لیں لیکن وہ گھوڑا نہ رکا، وہ ڈر، یہاں تک کہ بادشاہ کا سارے کا سارا جو سر تھا وہ زخمی ہو گیا۔ اب بابا خود مسکرانے لگا تو جیسے ہی سپاہیوں نے دیکھا تو پھر پوچھنے لگے کہ اب تو کیوں مسکرا رہا ہے؟ اس نے کہا کہ جو میرا بھروسہ تھا اللہ نے میرے اس یقین کا مان رکھ لیا ہے۔ اس بادشاہ کو لگتا تھا کہ میں ہلاک ہو جاؤں گا لیکن دیکھو اللہ پر بھروسہ کیا تو اللہ نے اس بادشاہ کو ہی نیست و نابود کر دیا۔ تو میری پیاری بہنوں، نکتہ یہ دینا چاہتی ہوں، آپ ایک بار اپنے رب پر بھروسہ کریں، پکا یقین کر لینا، پھر دیکھنا کہ اللہ کس طرح معجزات کی بارش کرتا ہے۔ تو پیاری بہنوں، جو دوسری چیز ہے جو ہماری زندگی میں پریشانی لاتی ہے وہ ہے دوسروں کے زخموں پر نمک چھڑکنا۔ میری پیاری بہنوں، یہاں پر دو چار کڑوے جملے دینا چاہوں گی۔ وہ جملے یہ ہیں کہ آج جب کسی کی سگی ماں مر جائے تو چوتھے دن اس کی سگی اولاد اسے بھول جاتی ہے، اور مجھے بڑی ہی حیرت ہوتی ہے جب ایک لڑکی اپنے سٹیٹس پر لکھتی ہے کہ ایک دن آئے گا جب تم مجھ کو یاد کرو گے۔ میری نادان بہن، وہ تمہیں کبھی بھی یاد نہیں کرے گا۔ اے اسلام کی مقدس شہزادی، ہوش کے ناخن لے، وہ تجھے کیسے یاد کر سکتا ہے؟ وہ تجھے یاد کرے یا ہنا کو یاد کرے، تم مر بھی جاؤ، اس کی زندگی سے دور بھی چلی جاؤ تو وہ کبھی بھی تمہیں یاد نہیں کرے گا۔ وہ لڑکا ہے اور میں لڑکوں کی عادت سے بخوبی واقف ہوں۔ اے اسلام کی مقدس شہزادی، غیرت کے کانوں سے سن، ٹھرکی انسان کی کوئی منزل نہیں ہوتی۔ آپ کیا گارنٹی دے سکتی ہیں کہ جو لڑکا آپ سے بات کر سکتا ہے وہ کسی اور سے نہیں کر سکتا، یا جو لڑکی آپ سے باتیں کر سکتی ہے وہ کسی اور سے نہیں کر سکتی؟ مانا کہ دل ایک ہے لیکن کھانے چار ہیں، ہو سکتا ہے اس نے دل کے ایک کھانے میں آپ کو رکھا ہو اور باقی 3 کھانوں میں کوئی اور بس رہا ہو۔ اے اسلام کی مقدس شہزادی، غیرت کے کانوں سے سن، جو آپ سے ملنے جلنے کے علاوہ نکاح کی بات نہیں کرتا تو سمجھ لینا کہ یہ رانگ نمبر ہے۔ جو محبت تجھ سے والدین کرتے ہیں وہ کوئی اور نہیں کر سکتا۔ 2 دن کی محبت کے اندر آ کر تو اپنے والدین کی فرمانبرداری کو نہ بھول جانا۔ پیاری بہنوں، تیسری چیز، جب سے ہم نے نماز کا دامن چھوڑا، جب سے ہم نے ذکر الہی کو چھوڑا، تب سے ہماری زندگی کو پریشانیوں نے گھیر لیا۔ اور ایک بات یاد رکھنا، کبھی بھی اپنی زندگی میں نماز کو مت چھوڑنا۔ جس نے نماز چھوڑی اس نے دین کو گرا دیا، اور جس نے نماز کو قائم کیا اس نے گویا کہ دین کو قائم کیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہی بلکہ میرے پیارے نبی کا میٹھا سا فرمان ہے۔ اور زندگی میں اگر کسی سے یاری لگانی ہو تو پہلے نمبر پر اپنے خدا سے لگانا، وہ رب تمہیں کبھی بھی تنہا مایوس نہیں کرے گا۔ تو پیاری بہنوں، یہ 3 کام ایسے ہیں جو پریشانیوں کو انسان کی زندگی میں لا کر کھڑا کر دیتی ہیں، سکون کے جنازے نکال دیتی ہیں۔ تو میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان 3 چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔